बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान रौना। मैं हूँ समीना राना। और खेल की खबरें लिए मैं हूँ आपके साथ समी इकबाल। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की, खबरों की तफसील जानिए इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है, अजीम कौमों की बुनियाद इंसाफ पर कायम होती है, कानून की हुक्मरानी के बगैर कौमें तबाह हो जाती हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मराकश के दारुल हुकूमत रबात में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका में तहज़ीबी इक़दार के मौज़ू पर बैनुल अक़वामी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस से खिताब में किया। तफसील बता रहे हैं रियाज़ बर की अपने इस रिपोर्ट में। बैनुल अक़वामी सीरत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद इस्लामिक वर्ल्ड एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से किया गया था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने कलीदी खिताब में कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना की बुनियाद दो असूलों पर रखी, कानून की हुक्मरानी और मुआशरे के गरीब और कमजोर तबकों की मदद। Our Prophet set up was the first welfare state in the history of mankind. First time the state took responsibility of the weak section of its society. This was a unique state. First it took care of its weak, and secondly it brought the powerful under the law. And the societies that are closer to these two principles are the ones that are prosperous, and the other societies which do not have rule of law and which do not have compassion are relegated to the dustbin of history. वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आज भी जो मुआशरे इन दो बुनियादी उसूलों पर अमल पैरा हैं वो कामयाब और खुशहाल हैं। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि मुसलमान इन सुनहरी उसूलों को अपनाकर अपनी अज़मत रफ्ता बहाल कर सकते हैं। Nations which did not have rule of law sooner or later destroyed. Great nations always were based upon justice, and I hope that in the Muslim world we will again go back to those basic principles, because those basic principles are, according to our great Iqbal, one of the greatest thinkers of the subcontinent, who said that whenever in history the Muslims have risen up, they've always gone back to the old principles of Islam, which were embedded by the Prophet in the state of Medina. बैनुल अक़वामी सीरत कॉन्फ्रेंस से मुसलमान दुनिया के दीगर अहम रहनुमाओं ने भी खिताब किया और तहजीबी अक़दार के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर किया। रियाज़ बर की पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। पाकिस्तान का शुमार माहौलियाती तब्दीलियों से शदीद मुतासिर होने वाले 10 मुल्कों में होता है। 10 बिलियन ट्री नेशनल पार्क्स का कयाम और दीगर हुकूमती इक़दामात इस सूरत हाल से निमटने के सिलसिले की कड़ी हैं। हरीपुर में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, हुकूमती इक़दामात आने वाली नस्लों के बेहतर मुस्तक़बिल के लिए हैं। 5 जून को आलमी यौम माहौलियात के मौके पर तकरीबात की मेज़बानी पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हरीपुर के मंकियाल फॉरेस्ट में 10 बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे के तहत दरख्त लगाकर मुल्क के तूलो अर्ज में लगाए गए 1 अरब दरख्त लगाने का संग मील अबूर कर लिया। ये वही मकाम है जहां वज़ीर आज़म इमरान खान ने 2015 में पहला पौधा लगाकर सुनामी ट्री मंसूबे और 2018 में 10 बिलियन ट्री सुनामी मुहिम का आगाज किया था। दरख्तों में घिरे ख्वाबों के इस मस्कन को ये एजाज हासिल है कि यहाँ आने वाली नस्लों के महफूज मुस्तकबिल के लिए माहौल दोस्त इक़दामात का आगाज किया गया, जिसकी आज दुनिया मोतरिफ है। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान को शदीद मौसमी असरात का सामना है, जिससे निमटने के लिए शजरकारी के बड़े प्रोग्राम का आगाज किया गया। उन्होंने कहा कि बेहतर माहौल फराहम करना हमारी तरजीह है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से निमटने के लिए मौसर इक़दामात कर रहा है। 5
जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को पाकिस्तान होस्ट कर रहा है, जो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा एजाज़ है। ये एक्नॉलेजमेंट है कि पाकिस्तान वो चंद मुल्कों में से है जो बड़ी सीरियसली कोशिश कर रहा है अपने मुल्क में ये जो ग्लोबल वार्मिंग के इम्पैक्ट है, क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट है, वो दूर करने के लिए। हम वो चंद मुल्कों में से हैं जो कि पूरी तरह इसके लिए कोशिश इसलिए नहीं कर रहे दिखाने के लिए, हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम बाकी अपनी आने वाली नस्लों के लिए एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ना चाहते हैं। ये हमारी कोशिश है सारी, 10 बिलियन ट्री सुनामी भी, और ये जो हम अपनी पूरी इन्वायरमेंट को, अपने वेटलैंड्स को रिस्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं, और फिर हम अपनी नेशनल पार्क्स बढ़ा रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं अपना जो पार्क्स के अंदर जो वाइल्ड लाइफ है। माविन खसूसी मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम ने वजीर आजम को 10 बिलियन ट्री सुनामी प्रोग्राम की कामयाबियों पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि यह मंसूबा दुनिया में पाकिस्तान की पहचान बन चुका है। 10 बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे से जंगलात की पैदावार में मुसलसल इजाफा हो रहा है और रोजगार के नए मौके पैदा हुए हैं। ये जगह हमें याद दिलाती है ना सिर्फ उस ख्वाब का जो कि आपने हमें दिखाया, जो कि हमें आगे लेके जा रहा है, और पाकिस्तान को वो ख्वाब ना सिर्फ दरख्त लगवा रहा है बल्कि पाकिस्तान के लिए वो ग्रीन जॉब्स क्रिएट कर रहा है। आज तकरीबन 85,000 जॉब्स जो हैं वो हमारे 10 बिलियन ट्री सुनामी के तहत कोविड के ज़माने में पैदा हुई हैं। उसमें हम मजीद 1 लाख जॉब्स का इंशाल्लाह अगले 6 महीने में इजाफा करेंगे। इस मौके पर वजीर आजम इमरान खान को अक़वाम मुत्तहिदा के माहौलियाती प्रोग्राम नेचर कैपिटल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट भी पेश की गई। पाकिस्तान को सरसब्ज और शादाब बनाने और माहौलियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निपटने के लिए वजीर आजम इमरान खान के विजन को आलमी सतह पर सराहा जा रहा है। 10 बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे की कामयाबी के लिए हुकूमत के साथ साथ हर शहरी को अपना किरदार अदा करना है। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, हरिपुर। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर दिफा परवेज खटक ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। वफाकी वज़ीर बैनुल-सूबाई राबता डॉक्टर फहमीदा मिर्जा ने भी वज़ीर आज़म से मुलाकात की और नई स्पोर्ट्स पॉलिसी के चीदा निकात पर तफसीली तबादला ख्याल किया। मुलाकात में क्लब लेवल स्पोर्ट्स की बहाली के लिए इक़दामात, पाकिस्तान में फुटबॉल की तरक्की और फीफा से मुताल्लिक भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान से चेयरमैन नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल अनवर अली हैदर ने मुलाकात की। मुलाकात में वज़ीर आज़म को नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के तहत जारी कम लागत के रिहायशी मनसूबों पर पेशरफ्त से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने मनसूबों पर पेशरफ्त और ख़ास तौर पर तामीरात और हाउसिंग के शोबों पर उनके मुस्बत असरात पर इत्मीनान का इज़हार किया। हायर एजुकेशन पंजाब के वज़ीर राजा यासिर हमायूं सरफराज ने इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात में सूबा पंजाब में हायर एजुकेशन के फ़रोग़ के हवाले से इक़दामात और आइंदा के लाहे अमल पर गुफ्तगू हुई। इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को कराची में पानी की फराहमी के मंसूबे K4 के बारे में ब्रीफिंग दी गई। चेयरमैन वापडा ने कराची में पानी की मौजूदा और मुस्तकबिल की जरूरियात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और मुतालिका हुकाम भी इजलास में शरीक थे। सदर ममलिकत ने कहा कराची में पानी की शदीद किल्लत को दूर करने के लिए वापडा के K4 मंसूबे मुकर्रर वक्त में मुकम्मल करे और इस सिलसिले में कोशिशें तेज की जाएं। सदर ममलिकत को ब्रीफिंग में बताया गया कि डिजाइन रिव्यू अक्टूबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। मंसूबे पर आइंदा साल फरवरी में काम शुरू और अक्टूबर 2023 में मुकम्मल होगा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से मलेशिया के हाई कमिश्नर इकराम बिन मोहम्मद इब्राहिम ने अलविदाई मुलाकात की। सदर मुमलिकत ने दोनों बिरादर मुल्कों के दरमियान तिजारत, सकाफत और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के बहुत मौके हैं। मलेशिया की कारोबारी बिरादरी सरमायाकार दोस्त माहौल से फ़ायदा उठाए। आलमी सूरत हाल के तनाजुर में सदर मुमलिकत ने कहा कि आलमी बिरादरी कश्मीर और फ़लस्तीन के अवाम को हक़ खुदरादियत का हक़ दिलाने के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करे। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर वोल्कन बॉस्कर को हलाले पाकिस्तान के एजाज़ से नवाजा गया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने ईवान सदर में होने वाली तकरीब में मुअज़्ज़िज़ मेहमान को ये अवार्ड दिया। वोल्कन बॉस्कर को ये अवार्ड आलमी अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में गिरां कदर खिदमात पर दिया गया है। वोल्कन बॉस्कर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 75वें सदर हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वोल्कन बॉस्कर के दरमियान मुलाकात में दुनिया में अमन, खुशहाली और हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पर तबादला ख्याल किया गया। सदर ममलिकत ने कहा कि इस्लामोफोबिया के तदारुक के लिए इंसाफ, अखलाकियात और बुर्दबारी के फ़रोग़ की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन और जम्मू कश्मीर से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल नागुज़ीर है।
صدر مملکت نے کہا ترقی پذیر ممالک پر کورونا کے معاشرتی اور معاشی اثرات کم کرنے کے لیے کورونا ویکسین تک مساوی رسائی یقینی بنائی جائے۔ وولکن بوسکر نے صدر مملکت کو بین الاقوامی سیاسی، سماجی اور معاشی امور پر لیے گئے مختلف اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر کے اعزاز میں عشائیہ دیا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی اور علاقائی اور بین الاقوامی امن و سلامتی، پائیدار ترقی اور کورونا وبا کے تناظر میں معاشی بحالی کی کوششوں سے متعلق مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں فلسطین، مسئلہ کشمیر، افغان امن عمل اور بدعنوانی جیسے اہم معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے فلسطین کے بارے میں جنرل اسمبلی کا خصوصی اجلاس بلانے میں ان کے کردار کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ جنگ بندی کے اعلان کے بعد امن عمل کی بحالی اور اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں کے مطابق 2 ریاستی ویژن کے تحت ایک منصفانہ اور پائیدار حل یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے زیر اہتمام ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے اور ترقی پذیر ممالک کی معاشی بحالی کے لیے قرضوں میں ریلیف کی ضرورت پر زور دیا۔ وولکن بوسکر نے وزیر اعظم کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی اپنی صدارت کے دوران اہم بین الاقوامی سیاسی اور سماجی اور معاشی امور کو حل کرنے کے اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا۔ ناظرین، خبرنامے میں شامل مزید خبریں بھی آپ سے شیئر کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر کے درمیان مذاکرات میں علاقائی اور عالمی امور زیر غور آئے۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات، مشترکہ نیوز کانفرنس اور دیگر مصروفیات کی تفصیل بتا رہی ہیں نمرا سہیل اپنی اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے 1-on-1 اور وفود کی سطح پر ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب میں ملاقات کی تفصیل سے آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ سے توقع رکھتے ہیں کہ مسئلہ فلسطین کے مستقل حل کے لیے امن عمل کا آغاز کریں گے۔ Secretary General is to continue to play that leadership role and initiate the peace process. What we've achieved is the first milestone. But what we need and the nation and the Ummah is looking up to is a revival of the peace process. The only way this fire will be extinguished is through dialogue and understanding of peaceful coexistence. اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سیز فائر فلسطین کے مسئلے کا مستقل حل نہیں، جنگ بندی مذاکرات کا پہلا قدم ہے، ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ For a case like Palestine, I don't think any PJ can stay impartial. So my definition is to help the people, to solve problems, to be fair and just, and that's, I think, impartiality. Constitution in the Palestinian issue is a swift return to negotiation. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور صدر جنرل اسمبلی وولکن بوسکر کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات میں فلسطین اور جموں کشمیر کی صورتحال، اقوام متحدہ سلامتی کونسل اصلاحات، افغان امن عمل اور کورونا ویکسین کی دستیابی سمیت باہمی دلچسپی کے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اقوام متحدہ سلامتی کونسل کی قراردادوں کی روشنی میں مسئلہ فلسطین اور مسئلہ کشمیر کے مستقل منصفانہ حل کا خواہش مند ہے۔ غزہ اور مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو رکوانے اور مظلوم فلسطینیوں اور کشمیریوں کو جبر سے نجات دلانے کے لیے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کو مؤثر کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ وزیر خارجہ نے افغانستان میں قیام امن کے حوالے سے پاکستان کی مصالحانہ کاوشوں سے صدر جنرل اسمبلی کو آگاہ کیا۔ اس سے پہلے اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر وزارت خارجہ پہنچے تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے مرکزی دروازے پر ان کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان تہنیتی جملوں کا تبادلہ ہوا۔ اقوام متحدہ کے صدر جنرل اسمبلی وولکن بوسکر کا دورہ پاکستان اس بات کا عکاس ہے کہ پاکستان امن، سلامتی اور خوشحالی کے مشترکہ حصول کے لیے اقوام متحدہ کے چارٹر کے لیے پرعزم ہے۔
نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوزکر کہتے ہیں کہ فلسطین کے اہم معاملے پر بے عملی سے اقوام متحدہ اور سیکیورٹی کونسل کی ساکھ کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد میں اہم خطاب کے دوران انہوں نے کہا جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کا دار و مدار پاک بھارت تعلقات کی بحالی پر ہے، جس کے لیے تنازع کشمیر کا حل ضروری ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں عاصم رضوان۔ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد میں اپنے تاریخی خطاب کے دوران اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوزکر نے بین الاقوامی مسائل پر روشنی ڈالتے ہوئے امید ظاہر کی کہ سیکیورٹی کونسل کی جانب سے فلسطین کے اہم اور ضروری مسئلے پر جلد مشترکہ آواز سنائی دے گی۔ وولکن بوزکر نے اپنے خطاب میں مزید کہا کہ تنازع کشمیر بھی اتنا ہی پرانا ہے جتنا کہ مسئلہ فلسطین۔ As for the General Assembly, we assumed our responsibility under the Charter of the United Nations and met to address the grave violations of international humanitarian law and international human rights law. These violations caused the loss of lives for hundreds of innocent Palestinians, majority of which were children and women. We need a swift return to negotiations with a goal of ending the occupation. Peace, stability and prosperity in the South Asian region hinges on normalization of relations between Pakistan and India. This in turn is subject to the two countries finding a resolution of the Jammu-Kashmir dispute. I have encouraged all parties to refrain from changing the status of the disputed territory. افغانستان کے حوالے سے اظہار خیال کرتے ہوئے صدر اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کا کہنا تھا کہ افغانستان میں امن کی بحالی اشد ضروری ہے۔ گزشتہ 40 سال سے عالمی برادری کی طرف سے خاطر خواہ امداد نہ ہونے کے باوجود پاکستان نے افغان مہاجرین کا بوجھ اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ افغانستان میں امن پاکستان میں امن اور علاقائی ترقی کے لیے لازم ہے۔ وولکن بوزکر نے کورونا کے پھیلاؤ کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے پاکستان کی کوششوں کی تعریف کی۔ ان کا کہنا تھا کہ کورونا ویکسین امیر اور غریب ملکوں کی یکساں ضرورت ہے۔ خوشی ہے کہ پاکستان مریضوں کی تعداد میں کمی لانے اور لوگوں کی جانیں بچانے کے حوالے سے مؤثر کام کر رہا ہے۔ عاصم رضوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے سندھ کے کچے کے علاقوں میں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن میں وفاق سندھ حکومت کی ہر ممکن مدد کرے گا۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سندھ میں کسی مداخلت کا ارادہ نہیں رکھتے۔ تفصیل بتا رہے ہیں نواب علی شاہ۔ صوبہ اور مرکز مل کر ڈاکوؤں سے نپٹیں گے، جھاڑو پھیر دیں گے، صاف کر دیں گے نادرا میں کراچی میں جو کرپٹ آفیسرز ہیں۔ نہ کوئی گورنر راج کی بات ہے، نہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب سندھ میں مداخلت کرنا چاہتے ہیں۔ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ سندھ میں جیکن آباد اور کشمور کے کچے کے علاقوں میں ڈاکو راج ختم کرنے کے لیے تمام ادارے ایک صفحے پر ہیں۔ صوبہ اور مرکز مل کر ڈاکوؤں سے نپٹیں گے، اگر وہ چاہیں تو سارے صوبے میں رینجرز مہیا کرنے کے لیے تیار ہیں، ورنہ جہاں ان کو ضرورت ہو وہ رینجرز کو استعمال کر سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان صوبہ سندھ میں کسی بھی قسم کی مداخلت کا ارادہ نہیں رکھتے اور گورنر راج لگنے کی باتیں بے بنیاد ہیں۔ شیخ رشید احمد نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی۔ عمران خان تن کے 5 سال لگائے گا اور میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں، کوشش کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ بہتر کام پرفارمنس دیں۔ اگلے الیکشن میں بھی انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ عمران خان کی حکومت بنے۔ شیخ رشید احمد نے کہا کہ نادرا میں جعلی شناختی کارڈ کے اجرا کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس سے پہلے سندھ کے گورنر عمران اسماعیل اور وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کے درمیان ملاقات میں صوبہ سندھ میں امن امان کی موجودہ صورتحال سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سندھ کے گورنر نے کہا کہ سندھ کی ترقی اور خوشحالی میں رکاوٹ ڈالنے والے تمام عناصر کا خاتمہ کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر شیخ رشید احمد نے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے بھی ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ نے وفاقی وزیر داخلہ کو بتایا کہ شکارپور کے کچے کے علاقے میں 8 مغویوں کو بازیاب کرانے کے لیے آپریشن جاری ہے، جبکہ ڈاکوؤں کے حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ جرائم پر قابو پانے کے لیے سندھ حکومت رینجرز کی خدمات بھی حاصل کر سکتی ہے۔ پی ٹی وی نیوز کے لیے کراچی سے نواب علی شاہ۔ وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین کہتے ہیں کہ کامیاب جوان پروگرام کے تحت وکلاء کو 10 لاکھ روپے تک قرض فراہم کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ اسلام آباد میں پنجاب بار کونسل کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا حکومت وکلا برادری کے مسائل سے آگاہ ہے اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔
وزیر اطلاعات نے کہا وکلا کے لیے ہاؤسنگ کالونیز اور صحت کارڈز فراہم کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. وفد نے مطالبہ کیا پنجاب بار کونسل کے انتخابات بایو میٹرک سے کرانے کے لیے حکومت سہولت فراہم کرے. چودھری فواد حسین نے کہا کہ حکومت پنجاب بار کونسل کو الیکٹرانک ووٹنگ کی سہولت فراہم کرے گی. وکلا برادری کو الیکٹرانک ووٹنگ کے بارے میں ڈاکٹر بابر اعوان اور بیرسٹر علی ظفر کے ہمراہ بریفنگ دی جائے گی. وفاقی وزیر نے کہا کہ وکلا برادری کو قومی ایشوز پر قائدانہ کردار ادا کرنا چاہیے. وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے کہا ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شیئرز کا ریکارڈ کاروبار ہو رہا ہے. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر مملکت نے کہا کہ ریکارڈنگ کے مسئلے پر پاکستان کو تاریخی قانونی کامیابی ملی. نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا. تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین. وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب نے کہا کہ سی پیک منصوبے موجودہ حکومت کی اہم ترین ترجیحات میں شامل ہیں. جعلی ارسطو غلط اعداد و شمار سے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ مشکل ترین حالات کے باوجود سرمایہ کاری اور ترسیلات زر میں نمایاں اضافہ ہوا ہے. ابھی تک جو ہے وہ $3 ارب کی ریکارڈ جو انٹرسٹ ہے وہ شو کیا جا چکا ہے پاکستان کے گرین بانڈز کی طرف. ریکوڈک کے ساتھ جو ہمارا روز ویلٹ ہوٹل جو کہ نیو یارک میں ہے اور اسکرائب ہوٹل جو پیرس کا ہے اس کے اوپر ریسیور اپائنٹ ہو گیا تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کی خصوصی دلچسپی سے. وہ ماضی کی حکومتوں کے غلط فیصلوں کی وجہ سے جو ہمارے اثاثے اٹیچ ہو رہے تھے وہ اثاثے واپس پاکستان کو پاکستان کی PIA کو واپس مل گئے ہیں. وزیر مملکت اطلاعات نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت میں ملکی قرضوں میں 56% اضافہ ہوا. انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت نے پہلے سال میں $10 ارب کا بیرونی قرض واپس کیا. ہماری جو ٹیکس کلیکشن ہے اس میں 16% اضافہ ہوا. ہر سال 3000 ارب روپیہ ہمیں ان کے لیے گئے قرضوں کے اوپر سود ادا کرنا پڑتا ہے. آپ کو جیل میں ڈالا گیا جو پاناما کے اندر آپ کے فلیٹ سامنے آئے, جو آپ کی کرپشن سامنے آئی. فاروق حبیب نے کہا کہ بجٹ منظوری میں کوئی مشکل درپیش نہیں آئے گی. یاسر حسین, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. اقتصادی راہداری کے تحت منصوبوں پر کام تیزی سے جاری ہے. صنعتی عمل کو تیز کرنے کے لیے خصوصی اقتصادی زونز قائم کیے جا رہے ہیں. نوشہرہ میں رشکئی اقتصادی زون کا کل افتتاح ہو رہا ہے. تفصیل بتا رہے ہیں مدثر خان. حکومت ملک میں سرمایہ کاری, جامع معاشی و صنعتی ترقی, روزگار کے لیے نئے مواقع پیدا کرنے اور برآمدی پیداوار کو فروغ دینے کے لیے کوشاں ہے. سی پیک کے تحت اقتصادی زونز کے قیام سے خوشحال اور صنعتی پاکستان بنے گا. رشکئی اقتصادی زون بھی اس سلسلے کی کڑی ہے. 1000 کنال سے زیادہ اراضی پر مشتمل رشکئی اقتصادی زون کا افتتاح وزیراعظم عمران خان کریں گے. اس کی تعمیر سے ملک کی اقتصادی صورتحال میں بہتری آئے گی اور بلا شبہ یہ منصوبہ اقتصادی طاقت کے حصول میں گیم چینجر ثابت ہوگا. رشکئی اقتصادی زون سے بالواسطہ اور بلا واسطہ 2.5 لاکھ سے زیادہ افراد کو ملازمتیں ملیں گی. یہ اسپیشل اکنامک زون سی پیک کے اندر ہونے والا پہلا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا پروجیکٹ ہے. یہ دونوں ملکوں کی دوستی کا مظہر ہے اور انشاءاللہ اس پروجیکٹ کے ذریعے چائنا اور پاکستان کی انڈسٹریل کوآپریشن ایک ٹریڈنگ اور انڈسٹریل پارٹنرشپ میں تبدیل ہو جائے گی. رشکئی زون میں سرمایہ کاری کے لیے مقامی خام مال استعمال کرنے والی صنعتوں کو ترجیح دی جائے گی. رشکئی صنعتی زون پاکستان اور چین کے باہمی ترقی کی عمدہ مثال ہے. اس زون میں 91% تک مالی تعاون چین کی حکومت کر رہی ہے. رشکئی صنعتی زون میں ملک کے نامور صنعتی گروپس دلچسپی لے رہے ہیں. حکومت ملک میں صنعتوں کو فروغ دے کر لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور معیشت مستحکم کرنے کے لیے نتیجہ خیز اقدامات کر رہی ہے. مدثر خان, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, پشاور. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ سیاسی مفادات کی خاطر ظالم اور مظلوم کے درمیان برابری کا موازنہ غلط ہے. انسانی حقوق کونسل کو اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. انہوں نے یہ بات مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں پر اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے خصوصی اجلاس سے ورچوئل خطاب میں کہی. The 2-week aggression also ignited violence and communal attacks against Palestinians in Israel, calling into question the tall claims of democracy and rule of law. This council must act to rectify the wrong. This council must ensure realization of Palestinians' fundamental rights, right to life and right to self-determination. This council must hold the aggressor accountable through international inquiry. Pakistan supports the council's deliberations
and decisions in accordance with merits of the human rights situation in Palestine. मकबूजा कश्मीर में बढ़ते भारतीय मजालिम और जानलेवा कोरोना वबा से रियासती अवाम की जिंदगी बचाने के सिलसिले में श्रीनगर समेत कई शहरों में फाशिस्ट मोदी हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरे किए गए। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक श्रीनगर के इलाके आंचार में पुलिस अफसरों के दौरे के मौके पर मकामी नौजवानों और भारतीय फोर्सेस के एहलकारों के दरमियान झड़पें हुई। नौजवानों ने अर्ज़े वतन पर भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ नारे लगाए। इस मौके पर काबिज फोर्सेस के एहलकारों की तरफ से आंसू गैस की शेलिंग और ताकत के वहशियाना इस्तेमाल के नतीजे में कई अफराद जख्मी हुए। जम्मू में नेशनल पैंथर्स पार्टी के कारकुनों ने पार्टी चेयरमैन हर्ष देव सिंह की क़यादत में मोदी हुकूमत के खिलाफ पुरअमन मुजाहिरा किया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जनरल सेक्रेटरी मौलवी बशीर अहमद ने श्रीनगर से एक बयान में अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया कि वह भारतीय हुकूमत की तरफ से गैर कानूनी तौर पर ज़ेरे हिरासत हुर्रियत रहनुमा और कारकुनों के खिलाफ काले क़वानीन के पैदर पे इस्तेमाल का नोटिस ले। उन्होंने कहा कि भारत जमहूरी मुल्क के लिबादे में खौफनाक पुलिस स्टेट बन चुका है और इसकी फाशिस्ट हुकूमत अदलिया और आइन को भी खातिर में नहीं ला रही। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मकबूजा कश्मीर के अवाम और बैरूनी मुमालिक मुकीम कश्मीरियों से अपील की कि वो शहीद अशरफ सराई के कोरोना में मुब्तला 2 बेटों समेत तमाम नजरबंद हुर्रियत रहनुमा और कारकुनों की सलामती के लिए खुसूसी दुआया तकारीब का इनेकाद करें। हुर्रियत रहनुमाओं अब्दुल समद इनकलाबी, अब्दुल अहद परा, मास मूवमेंट, पीपल्स लीग, तहरीक वहदत इस्लामी और हाईकोर्ट बार एसोसिएशन ने अपने बयानात में कोरोना की आड़ में रियासती अवाम पर मजालिम की नई लहर की शदीद मजम्मत की। जिनाज़िन आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इस्लामाबाद में मुस्लिम इंस्टीट्यूट के ज़रिए एहतमाम कश्मीर और फ़लस्तीन के तनाज़ात के बारे में सेमिनार हुआ। आज़ाद कश्मीर के सदर सरदार मसूद खान ने कहा, कश्मीर और फ़लस्तीन की अवाम पर ढाए जाने वाले मज़ालिम के खिलाफ उम्मत मुस्लिमा को मिलकर आवाज़ बुलंद करना होगी। चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार आफरीदी ने कहा, फ़लस्तीन के मामले पर पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ 2 टोक अल्फाज में पेश किया। उन्होंने कहा, कश्मीरियों पर भारतीय मज़ालिम के खिलाफ हर फोरम पर आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। फ़लस्तीन के सफ़ीर अहमद अमीन और दूसरे मुकर्ररीन ने भी सेमिनार से खिताब किया। हुकूमती पॉलिसियों और लॉकडाउन के मुस्बत असरात सामने आना शुरू हो गए। मुल्क में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 4.34% रह गई। वैक्सीनेशन के लिए 19 साल और इससे ज़ायद उम्र के अफराद के लिए आज से रजिस्ट्रेशन का आगाज हो गया है। तफसील बता रहे हैं राहील अंसार। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क में कोरोना से मजीद 75 अफराद जान की बाजी हार गए, जबकि 2726 नए केस रिपोर्ट हुए। गुज़श्ता रोज मुल्क में 62,706 टेस्ट किए गए। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 9,11,302 है, जबकि वबा से जाँ बहक होने वालों की तादाद 20,540 हो चुकी है। अब तक मुल्क भर में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद 8,31,744 है। दूसरी जानब मुल्क भर में वैक्सीनेशन का अमल भी तेजी से जारी है। NCOC के अदादोशुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 2,87,109 अफराद को कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाई गई और अब तक मजमूई तौर पर वैक्सीन की 64 लाख से जायद खुराकें लगाई जा चुकी हैं। NCOC के मुताबिक 19 साल और इससे जायद उम्र के शहरियों के लिए वैक्सीनेशन की रजिस्ट्रेशन खोलने का अमल शुरू हो गया है। घर रहें, महफूज रहें की हिकमत अमली को अपनाएं ताकि खुद को और अपने प्यारों को इस वबा से बचा सकें। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक दुनिया भर में अब तक 16 करोड़ 92 लाख अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं, जिनमें से 35 लाख 15,000 से ज्यादा अफराद लुकमा अचल बन चुके हैं, जबकि 15 करोड़ से ज्यादा सेहतयाब हो चुके हैं। अमेरिका में 6,06,000, ब्राजील में 4,54,000, जबकि बरतानिया में 1,27,000 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। भारत में कोरोना की सूरत हाल अब भी शदीद परेशान कुन है और वहाँ यौमिया हलाकतें 4,000 के लगभग हैं, जबकि हर रोज मुतासिर होने वालों की तादाद भी 2 लाख से जायद है। तफसील हुमा इकबाल से। भारत में गुज़िश्ता कई दिनों से अस्पतालों के बाहर देखे गए अजियतनाक मनाजिर। तिब्बी मराकज के बाहर गलियों में शदीद बीमार अफराद की कतारें, लवाहिकीन की मरीजों के लिए बेड, इलाज और ऑक्सीजन की इल्तिजा। लोगों को इलाज मिले बगैर हलाक होने के मनाजिर ने भारत में सेहत आम्मा के ढांचे की संगीन हकीकत को आश्कार किया है। भारत में अभी तक आबादी के तनासुब से इंतहाई कम तादाद में लोगों को वैक्सीन लगाई जा सकी है। वैक्सीन दस्तयाबी के दावों के बावजूद अस्पतालों में वैक्सीन है न वेंटिलेटर, और रोजाना बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर दम तोड़ रहे हैं। ताज़ा तरीन अदादोशुमार के मुताबिक कोविड-19 के तकरीबन 9 नए केसेज अब भारत के देही इलाकों में पाए जाते हैं। भारत में गुज़िश्ता तकरीबन 1 महीने से मुतादिद बड़े शहरों में कोविड के मरीजों को अस्पतालों में एक बेड और अद्वियात हासिल करने के लिए शदीद जिद्दोजहद करते हुए देखा गया। माहिरीन का कहना है कि अगर भारत के शहरों में तिब्बी सहूलियात का ये हाल है तो फिर देही इलाकों में क्या हाल होगा।
भारत में अब तक सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस वबा की जद में आकर तकरीबन 3.25 लाख लोग हलाक हो चुके हैं। असल तादाद इससे कहीं ज्यादा है। दुनिया भर में मुहलिक वायरस से सबसे ज्यादा तबाही का शिकार बनने वाले भारत को अंदरूने मुल्क और आलमी सतह पर शदीद रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है, मगर हर दरम मोदी हुकूमत को इससे कोई गर्ज नहीं और इसकी तमाम तर तवज्जो हिंदुत्व नजरिए के प्रचार और अकलियतों को कुचलने पर मरकूज है। वो शायद इस हकीकत से इनकारी है कि इस कश्ती में सब एक साथ सवार हैं, वो हिंदू हों या मुसलमान। कश्ती डूबी तो सब साथ ही डूबेंगे। हुमा इकबाल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। भारत के मशरकी साहली इलाकों में समुद्री तूफान यास से बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। भारतीय हुकूमत ने सिर्फ 15 लाख लोगों को बचाने की कोशिश की, लेकिन 1 करोड़ उजड़ गए। फ्रांसीसी खबर एजेंसी के मुताबिक उड़ीसा और मगरबी बंगाल की सैकड़ों साहिली बस्तियां ज़ेरे आब आ चुकी हैं। फसलें और मकानात तूफान में बह गए, जबकि ऐनी शाहिदीन के मुताबिक बड़ी तादाद में गाड़ियां भी समंदर में चली गई हैं। भारत में कुदरती आफात और वबाई अमराज से बड़े पैमाने पर हलाकतों का सिलसिला जारी है। पे दर पे समुद्री तूफानों के साथ कोरोना वबा से 3,70,000 हलाकतों के बाद अब ब्लैक फंगस ने भी हिंदुस्तान में पंजे गाड़ लिए हैं। ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक भारत में ब्लैक फंगस से अब तक 11,717 केस सामने आ चुके हैं। माहिरीन के मुताबिक कोरोना के मरीजों को जरूरत से ज्यादा स्टीरॉइड्स दिए जाने के बायस ब्लैक फंगस वबा फैलने लगी है, जिसमें वायरस हड्डियों, दिमाग, आंखों और फेफड़ों को मुतासिर करता है। कौमी असम्बली को बताया गया है कि मौसर हुकूमती इक़दामात के नतीजे में मुल्क में महंगाई की शरह बतदरीज कम होकर 8.6% तक आ चुकी है। मुल्क की बरामदात 21 अरब डॉलर तक पहुंच गई हैं। इजलास की तफसील जानिए राना शहजाद उस-सलाम से। कौमी असम्बली का इजलास डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी की सदारत में हुआ। पार्लिमानी सेक्रेटरी खजाना मखदूम जैन कुरैशी ने सवालों के वक्फे में कौमी असम्बली को बताया कि मुल्क में महंगाई की शरह में बतदरीज कमी आ रही है। उन्होंने कहा कि मौसर हुकूमती इक़दामात के नतीजे में महंगाई की शरह 10.7% से कम होकर 8.6% पर आ चुकी है। उन्होंने कहा कि 2025 तक इस्लामी बैंकारी को 35% तक ले जाया जाएगा। पार्लिमानी सेक्रेटरी तिजारत आलिया हमजा मलिक ने बताया कि मुल्की बरामदात 21 अरब डॉलर तक पहुँच गई हैं। रवां साल के इख्तिताम तक मुल्की बरामदात 25 अरब डॉलर तक पहुँच जाने का इम्कान है। पार्लिमानी सेक्रेटरी कमल शोजब ने बताया कि वजीर आजम इमरान खान ने मुल्क में रोजगार के लाखों मौके पैदा किए हैं। उन्होंने कहा कि सिर्फ वजीर आजम तामीराती पैकेज के तहत 5 लाख और रेलवे के ML1 मंसूबे से 1,74,000 बराह रास्त नौकरियां पैदा हुई हैं। नुक्ता एतराज पर पीपल्स पार्टी के सैयद नवीद कमर ने ऐवान में ज़ेरी सिंध में पानी की शदीद कमी का मामला उठाया। डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने रूलिंग दी कि पानी की किल्लत के मामले पर मुतलका वफाकी वजीर ऐवान में मुकम्मल ब्रीफिंग दे। वफाकी वजीर डॉक्टर फहमीदा मिर्जा ने भी टंडो मोहम्मद खान, बदीन और ठट्ठा में पानी की किल्लत पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि इरसा तमाम बेराजों पर पानी की यकसा तकसीम यकीनी बनाए। तवज्जो दिलाओ नोटिस पर पार्लिमानी सेक्रेटरी ख्याल जमान खान ने कहा कि सुई नादरन गैस पाइपलाइन लिमिटेड का डेरा इस्माइल खान में इलाकाई दफ्तर खत्म कर दिया गया है। अब ये इलाकाई दफ्तर कर्क में बनाया जाएगा। मुख्तलिफ अरकान कौमी असम्बली ने अवामी मसाइल पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि पेस्को और हैस्को में मुलाजमीन की शदीद कमी है। उन्होंने कहा कि इस हवाले से फौरी तवज्जो की जरूरत है। कौमी असम्बली का इजलास सुबह 11 बजे दोबारा होगा। राना शहजादुस्सलाम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। सेनेट को बताया गया कि पाकिस्तानी हुज्जाज कराम के लिए चीनी वैक्सीन रुकावट नहीं बनेगी। इस मामले को सऊदी हुकाम से मिलकर जल्द हल कर लिया जाएगा। ऐवान ने सीपेक अथॉरिटी बिल भी मंजूर कर लिया। तफसील बता रहे हैं नमूद मुस्लिम। सेनेट का इजलास चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की सदारत में हुआ। वजीर मुमलिकत पार्लिमानी अमूर अली मोहम्मद खान ने तवज्जो दिलाओ नोटिस पर बताया कि सऊदी हुकाम का हाजियों के लाजमी वैक्सीन फहरिस्त से चीनी वैक्सीन को खारिज करने का मामला रियाद में पाकिस्तानी सफारत खाने ने सऊदी हुकाम के साथ उठाया है। पाकिस्तान में सऊदी सफीर ने भी हुज्जाज कराम के लिए चीनी वैक्सीन के मामला हल कराने की यकीन दहानी करवाई है। सेनेट ने सीपैक अथॉरिटी बिल मंजूर कर लिया। बिल की मंजूरी के अमल में अपोजिशन ने वॉकआउट किया। बिल वफाकी वजीर शिबली फराज ने पेश किया। इंसदाद घरेलू तशद्दुद बिल और बुजुर्ग शहरियों की बहबूद और आराम का बिल इंसानी हकूक की वजीर डॉक्टर शीरी मजारी ने पेश किए, जिनको चेयरमैन सेनेट ने कमेटी को भिजवा दिया। वक्फा सवालात में वजीर मुमलिकत पार्लिमानी अमूर अली मोहम्मद खान ने बताया कि पाकिस्तान में वैक्सीनेशन के अमल की रफ्तार को तेज किया गया है और योमिया 1 लाख अफराद को वैक्सीन लगाई जा रही है। वजीर मुवासलात मुराद सईद ने कहा कि हकला डेरा इस्माइल खान मोटरवे का 90% काम मुकम्मल हो चुका है, जिसको सितंबर तक ट्रैफिक के लिए खोल देंगे और मगरबी रूट जो ख्वाब था इस पर काम का आगाज कर दिया गया है। बैनुल सूबाई राब्तों की वजीर डॉक्टर फहमीदा मिर्जा ने कहा कि फीफा और पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन
کارپوریشن کی رکنیت کی معطلی کے تناظر میں تمام دھڑوں سے بات چیت میں سہولت کاری کر رہے ہیں اور اس معاملے سے حکومت کا کوئی تعلق نہیں. انہوں نے کہا کہ حکومت سپورٹس پالیسی پر کام کر رہی ہے جس کا جلد اعلان کیا جائے گا. سینٹ کا اجلاس کل صبح 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا. نمود مسلم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی سے متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید ابراہیم نے اسلام آباد میں ملاقات کی. چیئرمین سینٹ نے کہا کہ پارلیمانی وفود کے تبادلوں سے دونوں ملکوں کے تعلقات کو مزید تقویت ملے گی. انہوں نے کہا پاکستان اور متحدہ عرب امارات خطے اور مسلم امہ کے اہم ملک ہیں. وزیر خزانہ شوکت ترین کی صدارت میں آئندہ بجٹ میں صنعت اور برآمدی شعبوں کے لیے نئے ٹیرف سے متعلق اجلاس اسلام آباد میں ہوا. اجلاس میں برآمدی شعبوں، صنعتوں کے ٹیرف اور کارکردگی سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر خزانہ نے کہا کہ کاروباری برادری کے ساتھ مل کر ملک کی ترقی کی رفتار کو مزید بڑھایا جائے گا. انہوں نے کہا کہ بہتر حکمت عملی کو اپناتے ہوئے آئندہ بجٹ کے لیے سبسڈی اصل کھپت کی بنیاد پر مختص کی جائے گی. اجلاس میں صنعتی ترقی کے لیے برآمدی شعبوں کے فروغ پر اتفاق کیا گیا. حکومت کی معاشی پالیسیوں پر سرمایہ کاروں کا بھرپور اعتماد. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ میں پہلی مرتبہ تجارتی حجم 2 ارب 20 کروڑ سے زیادہ رہا. معاشی تجزیہ کاروں کے مطابق اسٹاک ایکسچینج کے تجارتی حجم میں اضافے کی بڑی وجہ سرمایہ کار حکومت کی پالیسیوں پر بھرپور اعتماد ہے. رپورٹ کر رہے ہیں حسن ناصر صدیقی. پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے پہلی مرتبہ 2 ارب 20 کروڑ روپے سے زیادہ تجارتی حجم عبور کر کے نیا ریکارڈ قائم کیا ہے. سرمایہ کاروں اور معاشی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ سرمایہ کار وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی پالیسیوں پر بھرپور اعتماد کرتے ہوئے نہ صرف کنسٹرکشن، کیمیکلز، آٹو موبائل اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں بلکہ پروفٹ ٹیکنگ کا عمل بھی جاری ہے. توقع ہے کہ آنے والے دنوں میں حکومت سرمایہ کاروں کو مزید ریلیف فراہم کرے گی. جتنی پالیسیز اس وقت آئی ہیں وہ اتنی مستحکم، اتنی فارورڈ لوکنگ اور اتنی اچھی ہیں کہ اس کی وجہ سے ایک انویسٹر کا کانفیڈنس اسٹاک مارکیٹ پہ بڑا زبردست طریقے سے آیا. آج کاروبار کے اختتام پر اسٹاک مارکیٹ میں 100 انڈیکس 46,790 پوائنٹس پر بند ہوا. مارکیٹ میں 2,84,312 شیئرز کا کاروبار ہوا جن کی مالیت 42 ارب 83 کروڑ روپے سے زیادہ تھی. اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاروں نے پروفٹ ٹیکنگ بھی کی جس کے باعث 100 انڈیکس میں 21 پوائنٹس کی کمی ہوئی. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے بھکر میں اربوں روپے لاگت کے متعدد ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا اور سنگ بنیاد رکھا. وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ وسائل کا رخ پسماندہ علاقوں کی طرف موڑ دیا ہے. تفصیل بتا رہے ہیں فرحان مرزا. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صوبے کی تاریخ میں پہلی بار پسماندہ ترین علاقوں میں صحت، تعلیم اور بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کے لیے اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ صوبے کے عوام کو علاج اور معیاری تعلیم کی مفت فراہمی کے علاوہ بے گھر افراد کو گھروں کی تعمیر کے لیے آسان شرائط پر قرضوں کی فراہمی کا عمل جاری ہے. ڈسٹرکٹ دا جڑا ڈیولپمنٹ پیکج ہے یہ 9 ارب 48 کروڑ روپے دا تیار کیتا گیا. بکھر دے وزٹ دے دوران اساں کچھ سکیمیں دا افتتاح کیتا. کل 1 ارب 22 کروڑ دے 76 منصوبے مکمل کیتے گئے. 5 سکیمیں واسطے 66 کروڑ روپے دیتے گئے. 17 کروڑ روپے 19 سکیمیں واسطے دیتے گئے. سردار عثمان بزدار نے کہا کہ پنجاب میں زرعی و صنعتی شعبہ ترقی کر رہا ہے جس سے روزگار کے مواقع میں نمایاں اضافہ ہو رہا ہے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے ضلع بھکر میں سڑکوں کی تعمیر و توسیع اور نکاسی آب کے درجنوں منصوبوں کا افتتاح کیا. سردار عثمان بزدار نے تھل یونیورسٹی، ماڈل بازار اور مزید نکاسی آب منصوبوں کا سنگ بنیاد بھی رکھا. بعد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے 10 سالہ دور حکومت میں بھکر کے عوام کی فلاح بہبود کے لیے کوئی توجہ نہیں دی گئی. انہوں نے کہا کہ آئندہ بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے علاوہ ٹیکسوں کے بوجھ میں نمایاں کمی لائی جائے گی. ضلعی ترقیاتی پیکج سے علاقے کی خوشحالی کے ساتھ ساتھ عام آدمی کے روزگار میں بھی اضافہ ہوگا. فرحان مرزا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بھکر. جی ناظرین، پنجاب حکومت نے شہریوں کے مسائل کا حل ان کی دہلیز پر کرنے کے لیے خصوصی اپلیکیشن متعارف کرا دی ہے. رپورٹ کر رہی ہیں لاہور سے وردہ سلیم. عوامی خدمت کے دعوے تو ہر دور میں ہر حکمران نے کیے ہیں، مگر موجودہ قیادت کو یہ کریڈٹ ضرور دیں کہ عوامی خدمت کے دعووں کو عملی جامہ پہنا کر نہ صرف انتظامی معاملات کو بہتر کیا بلکہ جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے عوام اور حکمرانوں میں فاصلے کم کیے. خدمت آپ کی دہلیز پر کے نام سے خصوصی اپلیکیشن اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. پنجاب خدمت ایپ جو ہے یہ ایک بہتر گورننس کرنے کا ایک طریقہ ہے. بہتر حکومت کرنے کے لیے آپ کی رائے اس میں طلب ہوگی، آپ کی شکایات اس میں طلب ہوں گی کہ آپ جیسا فیڈ بیک دیں گے آپ گھر بیٹھے ہوئے اپنے ٹیلی فون پہ اس ایپ کو استعمال کریں گے کہ آپ کی گلی صاف ہوئی نہیں ہوئی، تاکہ ہمیں یہاں پہ لاہور میں بیٹھے ہوئے ہر منسٹر کو اور خصوصاً
چیف منسٹر صاحب کو یہ رپورٹیں آتی رہیں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہر محکمہ بہترین کام کرے گا. شہروں، قصبوں، دیہاتوں اور سرکاری عمارات میں صفائی ستھرائی کا کام ہو یا نکاسی آب کے مسائل، سب کا حل صرف ایک کلک کی دوری پر ہے. یہ ایپ پلے اسٹور سے بآسانی ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہے. وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. پسماندہ مزدور طبقے کی بحالی حکومتی پالیسیوں کا اہم محور ہے. اس سلسلے میں پناہ گاہوں میں مستحق افراد کو کھانے اور رہائش کی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں. دیکھتے ہیں پشاور سے ساجد اختر کی یہ رپورٹ. پناہ گاہ ملک کے تمام صوبوں کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی ریاست کی ذمہ داری کے اس احساس پر قائم کی گئی ہے کہ غریب اور بے سہارا لوگ 2 وقت کی روٹی سے محروم نہ رہے. سر کی چھت انہیں میسر ہو اور تحفظ کا وہ سماجی احساس پیدا کیا جائے جس میں اور لوگ بھی آگے آ کر اس کار خیر میں حصہ لیں. پشاور میں 4 سدہ روڈ پر ایسے ہی ایک پناہ گاہ قائم کی گئی ہے. ہم یہاں پر مزدوری اور محنت کرنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں. یہاں پر لنگر وغیرہ، کھانا پینا سب کچھ، رہائش وغیرہ سب کچھ ملتا ہے. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد ہے کہ بہترین اسلام اس شخص کا ہے جو کھانا کھلائے سلام کو عام کرے. دوسری جگہ ان کا ارشاد کا مفہوم ہے کہ کھانا کھلاؤ، سلام کو عام کرو. شیلٹر ہوم کے انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ابتدائی طور پر 12 کمرے یہاں رات قیام کے لیے مزدوروں یا مسافروں کے لیے دستیاب ہیں. شام کو یہاں 400 بندوں کے کھانے کا بندوبست بھی کیا جاتا ہے. وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق ریاست مدینہ کی طرف جو سب سے بڑا قدم ہے کہ کوئی بھی پاکستان میں بھوکا نہ سوئے، اس پروگرام کے تحت یہاں پہ یہ فیسلٹی قائم کر دی گئی ہے. تو اس جگہ کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ 4 سدہ اڈے کے بالکل قریب ہے. یہاں پہ ہماری بہنوں کے لیے بھی اسپیشل ارینجمنٹ ہے، خواتین کے لیے، اور کھانے کا اور رہائش کا بہت بہترین انتظام ہے. پشاور کا جو لنگر خانہ ہے اس میں ہم 400 بندوں کو پر ڈے کھانا دیں گے اور 100 بندوں کو ہم نائٹ سٹے دیں گے، اور پھر صبح ہم 100 بندوں کو ناشتہ دیں گے. بلا شبہ عمران خان کے ویژن کے مطابق فلاحی منصوبوں کی تکمیل فلاحی ریاست کے قیام کا باعث بنے گی. ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور. کامیاب جوان پروگرام کے تحت تربیت مکمل کرنے والے نوجوانوں میں سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی. اس کا احوال بتا رہے ہیں سمیع اللہ. کامیاب جوان پروگرام وفاقی حکومت کا نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے ضمن میں ایک اہم اقدام ہے. آج کی تقریب اسی سلسلے کی کڑی تھی. وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی شبلی فراز نے خطاب میں کہا کہ کامیاب جوان پروگرام نوجوانوں کو ہنرمند بنانے کے ساتھ ساتھ آسان قرض بھی فراہم کر رہا ہے. ہمارے یہ نوجوان جس طرح کے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جب اپنے ہنر سے لیس ہو کر دوسرے ممالک میں جاب کرنے جائیں گے یا یہیں سے بیٹھ کر بھی وہ غیر ممالک میں جاب کریں گے، تو ہماری فورن ایکسچینج اور ہماری جو ویلتھ کریشن ہوگی، جو اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی، وہ لامحدود ہیں. کامیاب نوجوان ہے جو کہ آپ کو پھر بزنس کے لیے ایک اماؤنٹ بھی دیتی ہے کہ آپ اس سے اپنا کاروبار امیجیٹلی شروع کر سکتے ہیں. نوجوانان کے بارے میں وزیراعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار کا کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان کا ویژن نوجوانوں کو جدید خطوط پر تیار کرنا ہے تاکہ وہ ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں. وہ نوجوان جن کے پاس ہنر ہے، تجربہ ہے، بزنس کی سمجھ بوجھ ہے، لیکن وسائل تک ان کی رسائی نہیں ہے، ایکسیس ٹو فائنینس کا ایشو رہا ہے، وہ زندگی میں آگے نہیں بڑھ پا رہے، اپنا کاروبار نہیں شروع کر پا رہے، ایسے نوجوانوں کے لیے کامیاب جوان بزنس لون پروگرام لے کے آئے ہیں. پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ میں اسناد کے علاوہ یوتھ لون حاصل کرنے والے نوجوانوں میں بھی چیک تقسیم کیے گئے. آج میں جاب کر رہی ہوں سافٹ ویئر ہاؤس میں. تھینک یو پرائم منسٹر اور تھینک یو کامیاب جوان پروگرام. میں نے کامیاب جوان کے لیے 10 لاکھ روپے اپلائی کیا تھا لون کے لیے، الحمدللہ میں نے حاصل کر لیے اور میں بزنس ہمارا الحمدللہ آگے چل پڑا ہے. کامیاب جوان پروگرام جیسے عمران خان رویہ ہے اس کے مطابق بالکل سموتھلی چل رہا ہے. گورنمنٹ آف پاکستان کا شکر گزار ہوں کہ جو اس موقع پہ نوجوانوں کے ساتھ کھڑی ہوئی، کیونکہ اس سے بڑی اپرچونٹی نہیں ہو سکتی کہ جب گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہو. کامیاب جوان پروگرام کے کورسز تعلیم، روزگار اور تعمیری شمولیت کو مد نظر رکھتے ہوئے تشکیل دیے گئے ہیں تاکہ نوجوانوں کو معاشی اور سماجی طور پر تمام شعبوں میں مضبوط اور خود مختار بنایا جا سکے. کامیاب جوان پروگرام روزگار کی فراہمی کے لیے پاکستان کا سب سے بڑا پروگرام ہے، جس کے تحت اب تک ہزاروں نوجوانوں کے لیے روزگار کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے. سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. ریکارڈنگ کیس میں منجمد اثاثوں کی بحالی کو بلوچستان میں مستقبل کے حوالے سے خوش آئند عمل کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. اس حوالے سے کوئٹہ سے وقار احمد کی رپورٹ دیکھیے. ریکارڈنگ کیس میں عدالت نے کمپنی کو قانونی اخراجات بھی پاکستان کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے. 12 جولائی 2019 کو
ICSID نے ریکیٹک کیس میں $6 ارب ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔ TCC نے نومبر 2020 کو فیصلے پر عمل درآمد کے لیے BVI ہائی کورٹ میں PIA کے اثاثے منجمد کرنے کی درخواست دی تھی، لیکن اب تمام فیصلے واپس ہو گئے۔ BVI ہائی کورٹ کا پاکستان کے حق میں فیصلہ دے دینا ایک تاریخی فتح ہے۔ بالکل یہ انفیئر تھا، انجسٹس تھی، اس میں یک طرفہ تھا۔ فتح ہمیشہ اصولوں کی ہوتی ہے، سچائی کی ہوتی ہے۔ $3.3 بلین کی ابتدائی لاگت سے ریکیٹک پر مائننگ کا کام 1993 میں آسٹریلوی کمپنی BHP نے شروع کیا تھا۔ جیولوجیکل سروے رپورٹس کے مطابق ریکیٹک سے ملنے والے ذخائر میں 5.9 بلین ٹن اعلیٰ کوالٹی کے کاپر ریزروز موجود ہیں۔ کاپر مائننگ کے لیے پروجیکٹ پر 1138 مقامات پر ڈرلنگ بھی کی گئی تھی۔ ریکیٹک سے ملنے والے کاپر ڈپازٹس کی اہم بات یہاں پایا جانے والا کاپر گولڈ ہے، جس کا تناسب 1 ٹن کاپر ریزروز میں 0.26% ہے۔ وقار احمد، PTV نیوز، کوئٹہ۔ ناظرین، کھیل میں آپ کو بتائیں کہ پاکستان سپر لیگ 6 کے بقیہ میچز کے لیے لاہور اور کراچی سے فلائٹس ابو ظبی پہنچ گئی ہیں۔ لیگ میں شریک کھلاڑیوں، سپورٹ سٹاف اور آفیشلز نے پروازیں ابو ظبی پہنچی ہیں۔ بھارت اور جنوبی افریقہ سے آنے والی پروازوں کو بھی UAE میں لینڈنگ کی اجازت مل گئی۔ دونوں ممالک سے آنے والی چارٹر فلائٹس جلد پرواز کریں گی۔ ان پروازوں میں بھارت اور جنوبی افریقہ سے تعلق رکھنے والے براڈ کاسٹ کریو کے علاوہ جنوبی افریقی کھلاڑی ہوں گے۔ لاہور اور کراچی کے ہوٹلز میں موجود 25 افراد کو ویزے نہیں ملے اور وہ افراد بایو سیکیور ببل میں ہی رہیں گے۔ فاسٹ بولر نسیم شاہ کو PSL 6 کے لیے واپس بایو سیکیور ببل میں داخلے کی اجازت مل گئی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق نسیم شاہ کو پری ارائیول کووڈ-19 ٹیسٹ کے بعد دوبارہ آئسولیشن میں بھیجا جائے گا۔ بایو سیکیور ببل کے پروٹوکولز مکمل کرنے پر نسیم شاہ پاکستان سے پرواز کرنے والی تیسری چارٹر فلائٹ پر ابو ظبی روانگی کے اہل ہوں گے۔ اور ناظرین، کھیل کی خبریں مکمل ہوئیں، اب آپ کو لیے چلتے ہیں واپس مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ سمی اور ناظرین، کھیل کی ان خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ ختم ہوا۔ سمینہ رانا اور رضوان رونق کو نیوز ٹیم کی ہمراہ اجازت دیجیے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔